बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। असल बात से मैं इकबाल जंजुआ। नाज़रीन, ये यूनिवर्सल ट्रुथ भी है, हमारी हदीस में भी है, और ये हमारे मज़हब के अंदर ये चीज़ साबित भी है कि वो कौमें तबाह होती हैं जिनमें झूठ और सच की तमीज़ ख़त्म हो जाती है। कहते हैं कि मैशियत से या एटम बम से, बर्बादी से, ज़लज़लों से, आंधी तूफ़ानों से कौमें कभी तबाह नहीं होती। वो फिर से उठ जाती हैं, वो फिर से अपने स्ट्रक्चर को बेहतर अंदाज में बनाती हैं। लेकिन जिन कौमों के अंदर सच और झूठ की तमीज़ ख़त्म हो जाए, वहाँ पे चोरी, डकैती, कत्ल, जुर्म, फसाद, इस तरह की जो जराइम हैं वो आम आदमी के हद तक पहुंच जाते हैं और फिर माशरे तबाह होना शुरू हो जाते हैं। फिर ताकतवर अपना एक माफिया बनाता है, कमज़ोर बेबस हो जाता है, अदालतों के अंदर नाइंसाफ़ी होती है, जो ब्यूरोक्रेट्स हैं, डिक्टेटर हैं, वो जुल्म करते हैं और फिर करते करते कौमें तबाही के उस दहाने पे पहुंच जाती हैं जहां से उन्हें वापस अपने इक़्तिदार पे आने के लिए कई सदियां चाहिए होती हैं। हम अगर दुनिया का मुताला करें तो बहुत से ऐसे ममालिक हैं जिनके अंदर अगर हम देखें तो जंगी बुनियादों पे, जैसे जापान है, एटम बम से तो निस्तो नाबूद कर दिया गया, लेकिन आज वो सारी दुनिया के सामने है, उसकी पावर सबके सामने है। इसी तरह से जर्मनी भी जंग में बर्बाद हुआ, और भी बहुत से ममालिक हैं जो अपने जंग के दौरान तबाह बर्बाद हुए। बहुत से ऐसे ममालिक हैं जहाँ पर ज़लज़ले आते रहे, तूफ़ान आते रहे, समुद्री तूफ़ान आते रहे, बारिशों के तूफ़ान आते रहे, लेकिन वो मुल्क फिर से खड़े हो गए। लेकिन बदकिस्मती से पाकिस्तान के अंदर जो सबसे बड़ा जहरीला एटम बम गिर रहा है कई दहाइयों से, वो इसकी इखलाकी गिरावट है, इसका झूठ है। इसके अंदर जो मुफाद परस्त है वो स्वाय झूठ के उसे कुछ भी नज़र नहीं आता, और वो झूठ पे झूठ बोलकर इस अपने तो चंद दिनों के लिए, अपने मुफाद के लिए वो कुछ बेहतर कर लेता है, लेकिन जो उसकी ज़िम्मेदारी होती है उससे वो बिल्कुल नावाकिफ़ होता है। पाकिस्तान में जिस तरह से नवाज शरीफ को वापस अहल करार दे दिया गया, और उसके बदले में जो इमरान खान है उसके ऊपर 250 से ज़्यादा केसेस करके अभी तक वो बंद है, और एक के बाद एक वो जुर्म लगाया गया है जो नवाज शरीफ और जरदारी या नून लीग और पीपल्स पार्टी के मुकाबले में रत्ती भर भी नहीं है। यानी कोई ऐसा गैर कानूनी काम इमरान खान ने नहीं किया जिसकी सज़ा वो जेल में काट रहा है। जिनको जेलों में सज़ाएं काटनी चाहिए उनको अदालतें न सिर्फ माफ़ कर देती हैं बल्कि अहल करार देती हैं। तो इससे ये कहना कि ये पाकिस्तान के निज़ाम के ऊपर, अदल के ऊपर, इंसाफ के ऊपर तमाचा लफ्ज़ बहुत छोटा है, और इससे भी अगर कोई बड़ा लफ्ज़ हो तो हम कह सकते हैं कि ये गटर के उस गड्ढे में गिरे हुए हैं जहाँ से स्वाय बदबू के कुछ भी नहीं आता। ये भी बदकिस्मती है कि तारीख़ से जो ताकतवर होता है, जो जालिम होता है, वो कभी भी सबक नहीं सीखता, क्योंकि उसका जो नशा होता है वो उसकी ताकत होती है, और जब वो नशे में होता है, अपनी ताकत के नशे में, तो उसे हर चीज़ सही नज़र आ रही होती है और वो अपने आप को ये समझता है कि वो हक पे है। पाकिस्तान के अंदर जो 75 सालों से ताकत का एक खेल खेला जा रहा है, जिसका पलड़ा सिर्फ एक तरफ झुका हुआ है, उस ताकतवर हलके ने तारीख से ये नहीं सीखा कि हम किस समत जा रहे हैं। हमारे मुल्क की जो हालत है, हमारी आवाम की जो हालत है, हमारी जो तालीम है, जो शऊर है, जो दुनिया के साथ मुकाबला करने के लिए हमारे अंदर जो सलाहियतें हैं वो किस लेवल की हैं और हम क्या कर रहे हैं। उसकी वजह यह है कि हमारे मुल्क में जो ताकतवर हलका है
اسے اپنے پلاٹ نظر آتے ہیں، اسے اپنے جزیرے نظر آتے ہیں، انہیں اپنے لفافے نظر آتے ہیں، چاہے وہ صحافی ہوں، بیوروکریٹس ہوں، اسٹیبلشمنٹ ہو یا کوئی بھی ادارہ ہو، انہیں اپنے ذاتی چند تعلقات والوں کے مفاد نظر آتے ہیں، اور اس مفاد کے نشے میں وہ یہ بھول جاتے ہیں کہ وہ جن کے لیے اس کرسی پہ پہنچے ہیں، وہ جن کے لیے اس منصب پہ فائز ہیں، جو ان کی اصل ڈیوٹی ہے، جن سے جس ان سے جس کے بارے میں پوچھا جائے گا، اس سے وہ بالکل بے خبر ہیں اور وہ اپنے نشے میں دھت ہیں، چاہے ہماری عدلیہ ہو، ججز ہوں یا جو بھی ہو۔ اس وقت بھی پاکستان کے اندر ناانصافی کا، ظلم کا، زیادتی کا کھیل جو کھیلا جا رہا ہے، وہ آئے روز اس کے اسکرپٹ میں، اس کے ظلم میں، اس کے تباہی کے اندر اضافہ ہوتا جا رہا ہے۔ بدقسمتی یہ بھی ہے کہ مفاد پرستوں کے ساتھ بھی ایک مفاد پرست ٹولہ جڑا ہوتا ہے، اور وہ اس پہ ہنستا ہے، وہ اس پہ خوش ہوتا ہے، وہ اس کو اپنی فتح قرار دیتا ہے، کیونکہ اسے پتہ ہوتا ہے کہ یہ جو طاقت کا نشہ ہے، یہ اتنا ہے کہ اسے کچھ بھی نظر نہیں آتا۔ لیکن بدقسمتی بھی اسے کہہ سکتے ہیں کہ وہ یہ جانتے ہوئے، سمجھتے ہوئے کہ صرف 4 دن کی بات ہے، یہ طاقت کب تک رہے گی، یہ کرسی عہدہ کب تک رہے گا۔ ہمارے قاضی صاحب جب اپنی بات آتی ہے تو آئین اور قانون کو لے کر بات کرتے ہیں، لیکن جب دوسرے کو نقصان پہنچانا ہو، جب دشمنی کسی سے نکالنی ہو، جب وہ بغض اور نفرت کی بنیاد پہ بات کرتے ہیں، تو وہاں وہ قرآن و سنت کے حوالے سے کہتے ہیں جی معافی تو اللہ بھی دیتا ہے اور معاف کر دینا چاہیے۔ لیکن قاضی صاحب اتنے بڑے منصب پہ پہنچ کر یہ بھول گئے کہ معافی اس کو ملتی ہے جس نے اللہ کے حقوق کے ساتھ گڑبڑ کی ہو یا کوئی ناانصافی کی ہو، لیکن جو انسانوں کے حقوق کے ساتھ کھیلتا رہا، جو 40 سال سے انسانوں کی ذمہ داریاں اللہ تعالیٰ نے اسے دیں اور اس نے کھلواڑ کیے، جس نے سرعام قتل کیے، جس نے سرعام انسانوں کے نام پر لے کر کھایا، جس نے انسانوں کے نام پر بمباری کروائی، جس نے انسانوں کے نام پر، پیسوں کے نام پر ڈرون حملے کروائے، کیا وہ معافی کے قابل ہے؟ کیا وہ اس قابل ہے کہ وہ اسے معاف کر دیا جائے اور اسے اہل کر دیا جائے؟ لیکن چلے مان لیتے ہیں قاضی صاحب کا علم بھی بڑا ہے، قاضی صاحب کا کرسی اور عہدہ اور منصب بھی بڑا ہے، ہم سب مان لیتے ہیں، لیکن قاضی صاحب کو اس چیز کا تو خیال رکھنا چاہیے کہ اگر وہ اپنے من پسند شخص کو، اپنے چاہنے والے کو یہ والی سہولت دیتے ہیں کہ اس کا سب کچھ اگلا پچھلا سو چوہے کھا کر بلی اگر حج کو چلی تو معاف کر دیا، لیکن جس نے ایک چوہا بھی نہیں کھایا، جس نے کچھ بھی نہیں کیا، تو اس کو بھی انہیں معاف کر دینا چاہیے۔ معافی کا دروازہ قاضی صاحب کی نظر میں شاید ایک میاں نواز شریف کے لیے کھلتا ہوگا، لیکن جو ہمارا مذہب کہتا ہے، قاضی صاحب معافی کا دروازہ سب کے لیے ہے۔ معافی کا دروازہ ایک حج کرنے والے کے لیے بھی ہے، اور معافی کا دروازہ ایک طائف کے لیے بھی ہے۔ اور اگر آپ نے میاں نواز شریف کے لیے معافی کا دروازہ کھولا ہے، تو آپ کو چاہیے کہ جو پاکستان تحریک انصاف کے ہزاروں کے حساب سے جو بے گناہ کارکن آپ نے بند کر رکھے ہیں، اور جو ظلم آپ نے برپا کر رکھا ہے پاکستان تحریک انصاف کے رہنماؤں پہ، خاص طور پہ عمران خان پہ اور ان کی جو فرسٹ ایئر لیڈرشپ ہے ان پہ بھی معافی کا حق بنتا ہے۔ آپ کا اسلام شاید صرف ایک پلڑے پہ چلنے والا ہے، لیکن ہم نے جو سنا ہے، جو پڑھا ہے، جو سمجھ آتی ہے، وہ یہی ہے کہ اسلام معافی سب کے لیے برابر دیتا ہے، کسی من پسند کو زیادہ فیور نہیں دیتا۔ لیکن چلیں دیکھتے ہیں کہ یہ معاشرہ کتنا اور گرے گا، کتنی اور جھوٹ اور سچ کے درمیان تمیز کو ختم کرے گا، کتنا آگے گڑھے کی کوئی حد ہوگی، اس گراوٹ کی بھی ایک حد ہوگی، ابھی کتنا وہ باقی ہے، یہ آنے والا وقت بتائے گا کہ وہ جو گراوٹ ہے اس اخلاقیات کی وہ ختم ہوگی یا ابھی باقی ہے۔ تب تک کے لیے اقبال جنجو کی اجازت دیں۔ اللہ حافظ۔